والصلاه والسلام علیکہ خواجہ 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 غریب نواز کا ہے کرم فرمائیے سب کے سلام درود قبول فرمائیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے میرے مالک غریب نواز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں طفیل غریب نواز خواجہ عثمان ہارونی کے صدقے میں جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں سرکار رزق سے دولت سے اولاد سے سب کی پریشانیوں کو دور کیجئے نو جو نا اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرمائیے جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائیے جو بیل میں ان کو علم عطا فرمائیے بچوں کے سر پہ ماں باپ کا سایہ رکھیے بہن بھائی اولاد کی فرض ادا کیجئے گا بچہ بچیوں کے اچھے گھروں میں رشتہ عطا فرمائیے گا نا اولادوں کو اولاد عطا فرمائیے گا بے گھروں کو گھر عطا فرمائیے گا جن کسی کا بھی کہیں پیسہ رکا ہوا ہے پھنسا ہوا وہ پیسہ دلائیے گا جن کے کاروبار میں نقصان ہے انہیں کاروبار میں فائدہ عطا فرمائیے گا یا غریب نواز جس کسی کا کوئی کام رکا ہو ان کو کام کروائیے گا جس کا خود کا گھر نہیں ہے ان کو خود کا گھر عطا فرمائیے گا جس کے روزگار نہیں اس کا روزگار عطا فرمائیے گا یا غریب نواز جو نہ اولادیں نہ فرمان ہیں ان کو اولادوں کو ماں باپ کو فرما بردار بنائیے خواجہ یا غریب نواز نگاہ کرم عطا فرمائیے سب کی دعاؤں قبول و مقبول فرمائیے جس نے میرے سے جو جو دعائیں کہی ہیں سرکار کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائیے میرے مالک اس شب قدر کے صدقے میں سب کی بگڑیوں کو بنا دیجئے غریب نواز سب کی خالی جھولیوں کو بھر دیجئے غریب نواز ان کے روزے ان کی عبادتوں کو قبول و مقبول فرمائیے غریب نواز یا میرے مالک جس کے جو کچھ بھی مسئلے ہیں گھر کے میرے مالک انہیں حل کیجئے یا غریب نواز ان سب کو کامیابی کامرانی عروج کے ساتھ لمبی عمر کے ساتھ صحت یابی تندرستی کے ساتھ عزت کے ساتھ آپ کی چوکھٹ پہ بلائیے میرے مالک یا سرکار ان سب کے حق میں جو دعا کروں اس دعا کو قبول و مقبول فرمائیے میری دعا کی لاج رکھیے غریب نواز ان سب کی مشکلوں کو آسان کیجئے پریشانیوں کو دور کیجئے شب قدر کا صدقہ ان سب کی جھولیوں میں عطا کیجئے غریب نواز جتنے لوگوں نے میرے سے دعا کی کہا ہے جس کی جو جو دعائیں غریب نواز سب دعائیں قبول و مقبول فرمائیے جن کے فلیٹ نہیں بک رہا ان کے فلیٹ بکوائیے جن کا مال نہیں بک رہا ان کے مال بکوائیے غریب نواز جن کا کہیں پیسہ پھنسا ان کا پیسہ دلوائیے نہ اولادوں کو اولاد عطا فرمائیے بے روزگاروں کو روزگار عطا فرمائیے بچہ بچیوں کے اچھے گھروں میں رشتہ عطا فرمائیے جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرمائیے میرے خواجہ کہ ان کی بیماریوں میں شفا کاملہ عطا فرمائیے اور جو آپ غریب نواز اللہ کے پاس پیارے ہو چکے ہیں اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیے اللہ سے کہہ کے میرے مالک ان کی مغفرتیں عطا فرمائیے میرے مالک یا غریب نواز سب کی بگڑیوں کو بنا دیجئے سب کو کامیابی کامرانی کے عروج کے ساتھ آپ کی چوکھٹ پہ بلائیے غریب نواز میری زبان کی علاج رکھیں ان سب کے حق مجھے دعا کروں اس دعا قبول و مقبول فرمائیے غریب نواز بغیر دعوے بلا افتادہ کشتی ضعیفانو شکستارا دو پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی وحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا اللہ ہمارے گناہ کبیرہ کو معاف کر ہمارے ایمان کی سلامتی عطا آمین ہمارا روزہ نماز زکات اللہ قبول فرمائے مولا کائنات حضرت علی کے صدقے میں ہماری ان دعاؤں کو قبول و مقبول آمین حضور کے صدقے طفیل میں ہماری التجائیں فریادیں مقبول آمین ہماری خطائیں سب معاف کر آمین اجے بیت اللہ کا زیارت نصیب فرمائے آمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک کی زیارت سے ہم سب کو شرف آمین یا اللہ دین اور دنیا بھی ہمارا بہتر ہو جائے ہر خطائیں ہماری معاف آمین اللہ کی شان حبیبی جلوہ ملائکہ و صلی اللہ علیہ وسلم یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم اللهم صل على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم آمین ان سب پر رحمت و شفقت کی نظر عطا آمین ابراہیم سرکار دو جہاں کے صدقے میں اس جگہ پہ جو پریشان حال مصیبت ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما آمین ان سب کو از غائب سے مدد فرما آمین فلسطین کے مسلمانوں پر نگاہ خاص ڈال آمین یا اللہ تو رحیم رحم کر یا اللہ تو کریم کرم کر آمین سہی آ رہے آ رہے Thank you.
ہے۔